بسم الله الرحمن الرحيم. لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي بكرة نفاع بن الحارث الثقفي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قلت: يا رسول الله، هذا القاتل فما بال المقتول؟ قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه. متفق عليه. حضرت ابو بکر نفع بن الحارث الثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جب دو مسلمان اپنی اپنی تلواریں سونت کر ایک دوسرے کو مارنے کی نیت سے ملتے ہیں، ایک دوسرے کے مقابلے میں صف آرا ہوتے ہیں، تو یہ قاتل اور مقتول دونوں جہنمی ہیں. میں نے پوچھا: اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، قاتل کا جہنمی ہونا تو سمجھ میں آتا ہے، مقتول جہنمی کیوں ہوگا؟ آپ نے فرمایا: اس لیے کہ وہ بھی اپنے ساتھی دوسرے مسلمان کے قتل کا حریص تھا. اس حدیث کو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کتاب الفتن میں، اور امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے بھی الحمدللہ کتاب الفتن کے اندر اس حدیث کو پیش کیا ہے. محترم بزرگوں، دوستو، جو حدیث ابھی ہم نے پڑھی ہے یہ نیت ہی کے باب میں ہے کہ انسان کی نیت کی بنیاد پر اس کے اوپر پکڑ بھی ہوتی ہے. اس کے لیے یہ حدیث اس دنیا کے اندر الحمدللہ دلیل ہے کہ ہم نے اس سے پہلے جو حدیث پڑھی ہے وہ حدیث ہم نے یہ پڑھی تھی کہ آدمی اگر کسی برائی کا ارادہ کرتا ہے اور اگر برائی کا ارادہ کر کے چھوڑ دیتا ہے تو اس کے چھوڑنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ثواب دیتا ہے. لیکن آج جو ہم نے حدیث پڑھی ہے، آدمی برائی کا ارادہ کیا، پختہ ارادہ کیا، ارادے ارادے میں فرق ہے، پختہ ارادہ کیا اور اسے کر نہیں سکا، کسی وجہ سے نہیں کر پایا، اس ارادے پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی پکڑ فرماتا ہے. دیکھیے حدیث جس کے راوی حضرت ابو بکر نفع بن الحارث ہیں، وہ حدیث کو بیان کرتے ہوئے کیا کہتے ہیں. دیکھیے، اللہ کے نبی نے فرمایا: دو مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں، دونوں نے ہاتھوں میں تلوار اٹھا لیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لفظ ہے کہ دونوں کے ہاتھوں میں، اذا التقى المسلمان بسيفيهما بسيفيهما، دونوں نے اپنے اپنے ہاتھوں میں تلوار اٹھا لی ہے. علماء کہتے ہیں یہ مثال کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار کہا ہے. کسی نے ہاتھ میں بندوق اٹھا لیا، کسی نے تلوار اٹھا لیا، کسی نے چھرا اٹھا لیا، کسی نے تلوار اٹھا لیا، کوئی بھی چیز آدمی ہاتھ میں اٹھا لے سامنے والے مسلمان کو مارنے کے لیے. ایسی صورت میں نبی فرماتے ہیں مرنے والا اور مارنے والا دونوں جہنم میں جائیں گے. سبحان اللہ، قاتل بھی جہنم کو جائے گا اور مقتول بھی جہنم کو جائے گا. صحابی نے، جو راوی ہیں، انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب سوال کیا: اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، قاتل تو سمجھ میں آتا ہے، مقتول کیسے جہنم میں جائے گا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو جواب ہے: انہ کان حریصا علی قتل صاحبہ، کہ اگر اس کو موقع ملتا تو یہ مار دیتا اس کو، لیکن اسے موقع نہیں ملا. علماء کرام اس موقع پر کہتے ہیں سبحان اللہ، اسباب اور وسائل پورے ہیں مارنے کے، دونوں ہیں ایک دوسرے کو مارنے کے لیے، مگر موقع نہیں ملا. اس کو موقع ملا، اس نے اس کو مار دیا، تو چونکہ اس کا ارادہ تھا سامنے والے کو مارنے کا مگر اس پر عمل کرنے کا موقع نہیں دیا گیا اس کو، تو ایسے ارادے پر بھی، ایسی نیت پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ ہوتی ہے. سبحان اللہ، ایسی نیت پر بھی. یہ صرف قتل کے حد تک محدود نہیں ہے، کوئی بھی گناہ جو انسان کرتا ہے اس کے لیے اگر وسائل کر لے، تیاری کر لے، گناہ پوری طریقے سے اب کرنے کے لیے تیار، مگر کسی وجہ سے نہیں کیا ہو، اس کا ارادہ ہو گیا تھا، اس کا عزم ہو گیا تھا، نیت ہو گئی تھی مگر نہیں کیا، اس حدیث سے علماء اکرام نے بتایا ہے سبحان اللہ، اس پر بھی پکڑ ہوتی ہے. تو پتہ یہ چلا میرے بھائیوں، ارادہ ایک الگ چیز ہے اور عزم ایک الگ چیز ہے. سبحان اللہ، دماغ میں کسی خیال کا آ جانا یہ معاف ہے اسلام کے اندر، جب تک کہ اس پر عمل نہ کیا جائے یا اس کو زبان سے نہ کہا جائے، یہ ایک الگ چیز ہے، مگر پختہ ارادہ کر لینا، عزم کر لینا، یہ ایک الگ چیز ہے. عزم کر لینا، اگر کسی نے عزم کر لیا تو پھر اس پر اس کی پکڑ ہوگی. اس حدیث سے معلوم ہونے والی پہلی بات،
دوسری بات جو معلوم ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ کوئی بھی ڈاؤٹ اگر ہو تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اس کو دل میں رکھ کر نہیں بیٹھتے تھے. ڈاؤٹ ہے تو فوراً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سوال کر دیا کرتے تھے, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ چیز مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. جیسے اس حدیث میں صحابی نے سوال کیا, قاتل کا جہنمی ہونا سمجھ میں آ رہا ہے, مقتول کا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. سبحان اللہ, یہی ہمیں یہی سنت میں ہمیں ملتا ہے کہ اگر ڈاؤٹ ہو تو سامنے پوچھ لینا چاہیے. جیسے کہ ایک اور حدیث میں ہمیں معلوم ہوتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب دجال آئے گا تو ایک سال ایک مہینے کی طرح ہوگا, ایک مہینہ ایک ہفتے کی طرح ہوگا, سبحان اللہ, اور ایک ہفتہ ایک دن کی طرح ہوگا. جب یہ لفظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے کہا, اس طریقے سے الفاظ حدیث کچھ اس طریقے سے ہے, لما اخبر بان الدجال يمكث في الارض 40 يوما, کہ دجال 40 دنوں تک زمین میں رہے گا. اليوم, سبحان اللہ, پہلا دن, اللہ اکبر, اليوم الاول كسنه, پہلا دن سال کی طرح, والثاني كشهر, دوسرا دن مہینے کی طرح, والثالث كالاسبوع, تیسرا دن ہفتے کی طرح, وبقیت الانعام ایام کایامنا, اور باقی جو دن ہیں وہ ہمارے دنوں کی طرح ہوں گے. سبحان اللہ, صحابہ اکرام کو فکر شروع ہو رہی ہے. صحابہ اللہ کے نبی سے پوچھتے ہیں, اے اللہ کے نبی, جب ایک دن ایک سال کے برابر ہوگا تو ہمیں نمازیں کتنی پڑھنی ہیں, ہمیں نمازیں کتنی پڑھنی ہیں, حل تکفینا فیہ صلاۃ یوم واحد, ایک دن کی نمازیں, پانچ نمازیں ایک سال کے برابر والے دن میں پڑھ لیں. سبحان اللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کا جو جواب دے رہے ہیں, اور اللہ نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا, سورج تو ڈوبے گا نہیں, سورج تو رہے گا, دن تو ایک سال کے برابر چلے گا, لیکن نمازیں پانچ نہیں رہے گی. اقدروا له قدرا, تم گنتی کرو, اندازہ لگاؤ, جیسے ایک دن میں اتنے گھنٹے ہوتے ہیں ویسے اندازہ لگاؤ, اور اندازے کے مطابق پانچ پانچ نمازیں پڑھتے چلے جاؤ. سمجھ میں بات یہ آئی میرے بھائی؟ جب بھی صحابہ اکرام کو کوئی چیز سمجھ میں نہیں آتی تھی, صحابہ اکرام پوچھ لیا کرتے تھے. اور ہمارا جو موضوع ہے نیت کا موضوع, اس سے تعلق رکھنے والی بات تو الحمدللہ سمجھ میں آ گئی ہے. نیت, نیت میں فرق ہوتا ہے, آدمی کی نیت غلط ہو اور اس پر وہ ارادہ بھی کر لے پختگی کے ساتھ اور وسائل بھی ہمراہ کر لے کہ ہمیں کرنا ہی ہے اور کر نہیں سکا کسی وجہ سے, تو اس نیت پر بھی پکڑ ہوتی ہے. اس بات کے لیے یہ حدیث دلیل ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری نیتوں کے اندر اخلاص پیدا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.